أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب لا يكلف العبد من العمل ما لا يطيق. امام بخاری کی کتاب کتاب الادب الادب المفرد کا جو درس ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں، اس میں غلاموں کے ساتھ سلوک یا معاملہ کرنے کے آداب کا تذکرہ جاری ہے. آج کا جو باب ہے، جو عنوان ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے وہ یہ متعین کیا ہے کہ غلام وہی کام یا ویسے ہی کام کرنے کا مکلف کیا جائے، یا غلام سے وہی کام لیا جائے جس کام کے کرنے کی طاقت اس کے اندر ہے. غلاموں کے ساتھ معاملہ کرنے کے جو آداب اسلام نے بتائے ہیں، ان میں سے یہ بڑا ہی اہم کام ہے. انسان کی ضرورتیں طرح طرح کی ہوتی ہیں، انسان کے پاس مسائل طرح طرح کے ہوتے ہیں، ہر کام ہر غلام سے نہیں لیا جا سکتا. غلام کی طاقت کتنی ہے، اس کے اندر صلاحیت کیا کام کرنے کی ہے، کیا کام کرنے کی نہیں ہے، یہ باتیں پوری طریقے سے ان کا لحاظ ہونا چاہیے. جیسے آپ اگر انسانوں سے ہٹ کر جانوروں کی بات کریں، تو آپ بکری کو رکھتے ہیں، بکری پالتے ہیں دودھ کے لیے، یا وقت ضرورت ذبح کر کے گوشت کھانے کے لیے. آپ اس پر جو ہے سواری نہیں کر سکتے، وہ سواری کا جانور نہیں ہے. اس کے مقابلے میں گائے بیل ہے، بیل ہے، آپ ہل جوتنے کے لیے اسے استعمال کرتے ہیں. آپ اگر چاہیں گے کہ آپ اس سے کوئی ایسا کام لے جو کام اس کے بس کا نہیں ہے، تو یہ خلاف فطرت ہے. تو اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ کا اپنا غلام آپ کا غلام ہے، آپ کی ملکیت ہے، لیکن آپ اپنے غلام سے کام لیتے ہوئے اس بات کا خیال رکھیے کہ وہ کون سا کام ہے جو یہ غلام کر سکتا ہے یا اس سے لیا جا سکتا ہے. اور اس سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ جو کام آپ لے رہے ہیں اس کی طاقت کا بھی لحاظ کیجیے. آپ اگر بوجھ اٹھانے کے لیے کہہ رہے ہیں، تو بوجھ اٹھانے کی طاقت انسان کی ایک محدود طاقت ہوتی ہے، اور ہر غلام کی طاقت ایک جیسی نہیں ہوتی، اس کی جسامت اور اس کی صحت اور تندرستی پر بات ڈپینڈ کرتی ہے. اگر وہ اتنا طاقتور ہے کہ 100 کلو بوجھ اٹھا سکتا ہے، اس کے لیے عام بات ہے، تو ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں. لیکن اگر اس کی طاقت صرف 50 کلو اٹھانے کی ہے، تو یہ غلام پر ظلم ہے کہ آپ اسے 70-80 کلو اٹھانے کی بات کریں. تو حدیث میں اس باب میں جو بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب متعین کیا، یہ حدیث کے ٹکڑے، حدیث کے الفاظ کا جو ایک ٹکڑا ہے، کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ بندہ یعنی غلام اتنے ہی کا مکلف کیا جائے، اتنا ہی کام اس سے لیا جائے جو کام اس کی طاقت ہو یا جس کی استطاعت وہ رکھتا ہو. اس مسئلے کو سمجھانے کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب میں 3 حدیثیں نقل کی ہیں. سب سے پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، صحیح سند کے ساتھ آئی ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: للمملوک طعامہ وکسوتہ ولا یکلف من العمل ما لا یطیق. کہا کہ غلام کا یہ حق ہے کہ اسے کھلایا جائے اور اس کو پہنایا جائے، اور یہ بھی اس کا حق ہے کہ اسے کام وہی دیا جائے، اسی کام کا مکلف کیا جائے جس کی وہ طاقت رکھتا ہے. اس حدیث میں 3 حق بیان ہوئے غلام کے. ایک تو یہ کہ غلام کا کھانا پینا آپ کے ذمے ہے، اس لیے کہ غلام وہ اپنے نفس کا مالک نہیں ہوتا، وہ آپ کے تابع ہو جاتا ہے، تو پھر اس کو کھلانا آپ کا ذمہ داری، اس کا حق ہے آپ کے اوپر. دوسری چیز اس کا لباس، اس کے کپڑے، اور کپڑوں کے سلسلے میں بات اس سے پہلے گزر چکی ہے، اس سے پہلے بات گزر چکی ہے کہ کپڑا آدمی اس کی حیثیت کے مطابق پہنا سکتا ہے، غلام کی حیثیت کے مطابق پہنا سکتا ہے، لیکن یہ اچھی بات ہوتی ہے کہ کبھی کبھار اپنا جو کپڑا ہے یا اپنے جیسا کپڑا ہے وہ اگر پہنا دیتا ہے تو وہ زیادہ بہتر ہے. ابھی پچھلے درس میں یہ بات گزری ہے.
تو غلام کو کھلانا اور غلام کو کپڑا پہنانا اور تیسری چیز ہے اس سے کام لیتے وقت اس کی طاقت کا، اس کی قدرت کا، اس کی صلاحیت کا لحاظ کرنا، یہ غلام کا حق ہے۔ آپ اگر یہ تصور کریں گے غلام میرا ہے، میں جو کہوں وہ تمہیں کرنا پڑے گا، تو بیچارہ مجبور ہوگا۔ لیکن اسلام آپ کو یہ ادب سکھاتا ہے کہ اسے آپ اپنی ملکیت سے زیادہ اس کی استطاعت، اس کی طاقت سے جوڑ کر دیکھیے۔ تو غلام کے سلسلے میں یہ تین باتیں بتائی گئی ہیں کہ یہ تینوں کے تینوں غلام کا حق ہیں کہ اسے آپ کھلائیں، اسے پہنائیں اور اس سے کام اتنا ہی لیں جتنی اس کے اندر طاقت پائی جاتی ہے۔ آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غلام تو غلام، اللہ کے نبی کے زمانے میں ایسا بھی ہوا کہ اونٹ نے آ کر اللہ کے نبی کے سامنے شکایت کی۔ اللہ کے نبی ایک باغیچے میں گئے، انصاری کے باغیچے میں، تو اونٹ آیا اور آ کر اس نے اپنا سینہ زمین سے لگا دیا۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کا مالک کون ہے؟ ایک انصاری نوجوان آیا تو اس نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اللہ کے نبی میں اس کا مالک ہوں۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ اس نے مجھ سے شکایت کی ہے کہ تم اس سے مسلسل کام لیتے ہو، مسلسل کام لیتے ہو اور پیٹ بھر کھانا بھی نہیں دیتے ہو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نصیحت کی، کہا کہ اپنے جو جانور ہیں ان کے سلسلے میں اللہ سے ڈرا کرو، کام لینے میں بھی لحاظ رکھو، ان کو کھانا کھلانا جو ان کا اناج چارہ ہے اس میں بھی اس کا لحاظ رکھو۔ جب ایک جانور کے ساتھ معاملہ کرنے میں اسلام نے یہ تعلیم دی ہے تو غلام تو بہرحال انسان ہے آپ کا، تو اس کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے آپ کو ان باتوں کا خیال رکھنا پڑے گا کہ یہ اس کا حق بنتا ہے، یہ غلام کا حق ہے کہ آپ اسے کھلائیں، اسے پہنائیں اور اس سے وہی کام لیں جس کی وہ استطاعت رکھتا ہے۔ یہ تو ہوئی بات غلاموں کی۔ سوال یہ ہے کہ جیسے میں نے ہمیشہ کہا ہے آپ کے سامنے کہ پرانے زمانے میں جو غلام ہوتے تھے وہی نوکر، وہی خادم بھی ہوا کرتے تھے۔ سوال یہ ہے کہ کیا آج کے دور میں ہمارے پاس جو نوکر ہیں، جو خادم ہیں، کام کرنے والے، کام کرنے والیاں ہیں، کیا ان کا بھی یہی حق بنتا ہے؟ تو اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر معاملہ اجرت پر جب رکھتے ہوئے آپ نے طے کیا، اگر آپ نے طے کیا ہے تو پھر ظاہر بات ہے جو طے ہوگا اس پر آپ کو معاملہ کرنا پڑے گا۔ اگر پہلے ہی سے اس نے طے کیا ہے کہ مجھے کپڑا دینا پڑے گا، دن میں ایک مرتبہ کا کھانا کھلانا پڑے گا اور آپ کو فلاں اجرت دینی پڑے گی، تو آپ جو ہے جو طے ہوتا ہے اس کے پابند ہوں گے، جو طے ہوتا ہے اس کے پابند ہوں گے۔ کپڑا پہن دینا طے ہے تو دینا پڑے گا، اور اگر کھانا کھلانا طے ہے دن میں ایک آدھ مرتبہ کھلانا پڑے گا آپ کو۔ اور کام کے سلسلے میں بھی اس کا خیال رکھنا پڑے گا کہ جس پر اتفاق ہوا ہے اتنا ہی کام لیں آپ، اس سے زیادہ نہ کرنے پائیں۔ ہمارے سماج میں نوکروں کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے اس میں یہ بھی چیز ہے، جیسے کھانے پر اتفاق ہوا ہے، اب کھانے کا مطلب جیسا آپ اپنے گھر میں کھا رہے ہیں، دوپہر کی بات ہے تو دوپہر میں جو کھا رہے ہیں وہ کھلائیے۔ عجیب معاملہ یہ ہوتا ہے کہ معاملہ تو طے ہو جاتا ہے، طے ہوتا ہے باقاعدہ کہ کھانا ایک مرتبہ کا کھانا کھلائیں گے، لیکن طریقہ یہ ہوتا ہے گھر والے پورا تر و تازہ بنا کے کھاتے ہیں اور کام والے یا کام والی کو باسی کھلاتے ہیں۔ اگر یہ معاملہ طے ہوا ہے کھانے کا تو پھر آپ جو کھاتے ہیں وہ کھلانا پڑے گا، اگر طے نہیں ہے آپ اس کے ساتھ حسن سلوک کے طور پہ اپنے طور پہ کھلا رہے ہیں تو ٹھیک ہے، تب بھی بہتر نہیں ہے کہ آپ اچھا کھا کر اسے ذرا ایسا ویسا کھلائے، لیکن جائز ہے، پھر بھی وہ جائز ہو سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ وہاں بھی آپ اچھا ہی کھلائیں۔ اور کام کے سلسلے میں بھی یہی ہوتا ہے کہ جو چیز طے ہوتی ہے اگر وہ اپنا کام پورا کر رہا ہے آپ اس سے زیادہ کا مطالبہ نہ کریں، اگر اس سے زیادہ آپ کام لے رہے ہیں یہ بہتر ہے کہ کچھ اضافی اجرت آپ دے دیں، جس دن کام زیادہ لیا آپ نے اس دن کچھ زائد روپیہ دے دیں، کوئی چیز زائد دے دیں جس سے اس کی تسلی ہو سکے۔ یہ ظلم ہے کہ آپ کام پر رکھیں اور یہ سوچ کر کہ میرے پاس چھوڑ کر یہ کام کے لیے کہیں اور جا نہیں سکتا، جا نہیں سکتی، آپ اس سے اس کی طے شدہ معاملے سے بڑھ کر کام لینے کی کوشش کریں، یہ درست نہیں، یہ ظلم ہو جائے گا۔ ہاں اگر آپ نے کام پر رکھ لیا اور پہلے سے طے نہیں کیا آپ نے کچھ، تب صورت کیا بنتی ہے؟ تب صورت یہ ہوتی ہے کہ عرف کا اعتبار ہوتا ہے، ماحول میں کیا بات چل رہی ہے، اس نے بھی ذکر نہیں کیا کپڑے کا کھانے کا، آپ نے بھی ذکر نہیں کیا کپڑے کا کھانے کا، تب کیا نوکر کو کھلانا پڑے گا، کپڑا پہنانا پڑے گا؟ تو یہاں ہوتا ہے عرف میں کیا ہے، ماحول میں ہوتا کیا ہے، ایک آدمی کو نوکر رکھتے ہیں تو کیا کھانا دینا ضروری ہوتا ہے؟ اگر ضروری ہوتا ہے کسی علاقے میں تو ظاہر بات ہے یہاں بھی کھلانا ضروری ہوگا، اور اگر کسی علاقے میں یہ ہوتا ہے کہ نہیں کچھ طے نہیں ہوتا الا ہی کہ اتفاق ہو تبھی کھلانا ہے ورنہ کھانا کھلانا ضروری نہیں، تو بالکل یہ حق نہیں ہوتا ہے۔ تو لونڈی کے مسائل غلاموں کے مسائل سے نوکر اور نوکرانی کے مسائل، خادمہ خادمہ کے مسائل بہت قریب ہیں، بس تھوڑے سے فرق کے ساتھ۔
غلام کے معاملے میں تو یہ غلام کا حق ہے، کھانا پینا، اس کا کپڑا اور اس کے ساتھ اس کے کام کا اتنا ہی لے جتنی طاقت رکھتے ہیں، لیکن نوکر کے معاملے میں معاملہ جس پر اتفاق ہو وہ ہوگا، اور اگر اتفاق نہیں ہو سکا ہے تو عرف اور ماحول میں جو بات چلتی ہے اسی کا لحاظ ہوگا، اور آپ یہ بات سمجھ کر چلیں کہ اس میں کمی بیشی کرنا دراصل اللہ کے پاس اپنے آپ کو محاسبے کے لیے تیار کرنا ہے. آپ صرف غلام کے ساتھ معاملہ نہیں کر رہے ہیں، جیسے میں نے پچھلے دروس میں بھی کہا ہے، آپ کا غلام کے ساتھ معاملہ بھی ہے، یعنی آپ کا معاملہ غلام کے ساتھ معاملہ بھی ہے، اسی وقت وہی معاملہ آپ کا اللہ کے ساتھ عبادت بھی ہے، کہ اللہ کے پاس آپ کو جا کے حساب و کتاب دینا ہے کہ آپ نے اس غلام کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے احکام کا کس حد تک لحاظ رکھا ہے. تو یہ اس باب کی پہلی حدیث ہے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی. باب میں جو دوسری حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے ایک دوسری سند کے ساتھ آئی ہے، اس حدیث کے الفاظ بھی یہی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للمملوک طعامہ وکسوتہ ولا یکلف الا ما یطیق، کہ غلام کو اس کو کھانا بھی ملے گا، اس کے کپڑے بھی ملیں گے، اور اسی عمل کا اسی کام کا وہ مکلف کیا جائے گا جتنی طاقت اس کے اندر ہے. اور اس باب میں آخری جو حدیث ہے وہ بھی صحیح سند کے ساتھ آئی ہے، یہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ ہے اور اس میں حدیث کے الفاظ بھی ہیں. واقعہ کیا ہے؟ معرور بن سوید کہتے ہیں کہ ہم حضرت ابو ذر غفاری کے پاس سے گزرے، حضرت ابو ذر غفاری تھے، ان کے پاس سے ہمارا گزر ہوا. وعلیہ ثوب وعلی غلامہ حلۃ، تو ہم نے دیکھا کہ ان کے پاس تو ایک کپڑا ہے اور ان کے غلام کے پاس ایک اچھی چادر ہے، وہ ایک اچھی چادر پہنے ہوئے ہیں. تو ہم نے کہا لو اخذت هذا واعطيت هذا غيره كانت حلۃ، ہم نے کہا کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ نے یہ جو آدھا آدھا کر لیا ہے کہ اچھی چادر اسے دی ہے آدھی اور آدھی آپ رکھیں، اور اچھا کپڑا آپ نے دو قسم کے کپڑے بانٹ لیے، تو پورے ایک جیسے کپڑے اسے پہنا دیتے اور پوری اچھی چادر آپ لے لیتے، تو آپ کے پاس مکمل ڈریس ہوتا، کمپلیٹ ایک سیٹ اپ ایک ڈریس ہوتا آپ کا. تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے جواب میں کہا کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے ہم سے یہ کہا ہے اخوانکم جعلہم اللہ تحت ایدیکم، یہ غلام تمہارے اپنے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں تمہارے ہاتھ کے نیچے تمہارا ماتحت بنا دیا، تمہارے تابع کر دیا ہے. فمن کان اخوہ تحتہ، اب اگر کسی آدمی کے پاس کوئی غلام ہے تو اس کا اپنا بھائی ہے جو اس کا ماتحت بنا دیا گیا ہے، فلیطعمہ مما یأکل، جو کھاتا ہے اس میں سے کھلائے، ولیلبسہ مما یلبس، جو پہنتا ہے اس میں سے پہنائے، ولا یکلفہ ما یغلبہ، کام ایسا نہ دے جو کام اس پر غالب آ جائے، وہ کمزور پڑ جائے کام کرنے کے معاملے میں، فإن کلفہ ما یغلبہ فلیعنہ علیہ، اگر کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے کام کا مکلف کر دیا، اگر اسے مکلف کیا ہے کسی کام کا جو اس پر غالب آ رہا ہے، دیکھ رہا ہے کہ وہ نہیں کر پا رہا ہے، تو خود آگے بڑھ کر اس کی مدد بھی کر دے. تو باب کی جو باتیں ہیں پچھلے ابواب میں ان کی شرح تشریح بھی ہو چکی ہے اور مسائل واضح بھی ہیں، تو ہم اس مسئلے کی وضاحت پر اتنی بات پر ہم لوگ جو ہے اس باب کو مکمل کرتے ہیں. اس کے بعد جو دوسرا باب امام بخاری نے متعین کیا وہ بڑا اہم ہے. باب کیا ہے؟ باب نفقت الرجل علی عبده وخادمه صدقہ. باب اس مسئلے کے بیان میں کہ آدمی اگر اپنے غلام یا اپنے نوکر پہ خرچ کرتا ہے تو یہ خرچ بھی اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا ہے. اپنے غلام یا اپنے نوکر پر آپ جو بھی خرچ کرتے ہیں تو آپ کا یہ خرچ کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس صدقہ شمار ہوگا، یا اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب دلانے کا باعث بنے گا. یہ بڑی اہم بات ہے. عام طور پر آدمی خرچ کرنے میں یا لوگوں کو دینے میں پیچھے ہٹتا کس لیے ہے؟ اس کو لگتا ہے کہ میں اپنا مال خامخواہ کیوں دوں، خامخواہ ضائع کیوں کروں. تو اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ آپ خامخواہ دے نہیں رہے ہیں، وہ جو دے رہے ہیں اس کے بدلے میں آپ کو اجر اللہ کے پاس ملنے والا ہے. تو دینے میں جھجکنا نہیں چاہیے، خرچ کرنے میں پیچھے ہٹنا نہیں چاہیے. غلام، نوکر، آپ کا ماتحت، آپ کے پاس کام کرنے والا، جو بھی آپ کے پاس ہے اسے دینے میں جو ہے جھجک محسوس نہ کریں، اس لیے کہ جو دیں گے جتنا دیں گے اتنا آپ کے صدقے میں شمار کیا جائے گا. اس باب میں بھی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تین حدیثیں ذکر کی ہیں. سب سے پہلی حدیث حضرت مقدام ابن معدی کرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، صحیح سند کے ساتھ آئی ہے. کہتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ آپ نے فرمایا کہ ما اطعمت نفسك فهو صدقہ، جو تم خود کو کھلاتے ہو وہ تمہارا صدقہ ہے.
یعنی آپ خود اپنے آپ کو کھلاتے ہیں صدقہ. اسی لیے بخیل بہت قسم کے ہوتے ہیں. ایک بخیل وہ آدمی بھی ہوتا ہے جو خود اپنے آپ کے ساتھ بھی بخیلی کرتا ہے. اچھا کھاتا نہیں ہے, اچھا پہنتا نہیں ہے, پیسے جمع جمع کر کے رکھتا ہے, گن گن کے رکھتا ہے, دیکھ دیکھ کے خوش ہوتا ہے, لیکن اچھا کھانے میں جھجکتا ہے, حساب و کتاب کرتا ہے. اگر آدمی کے پاس پیسے کم ہیں, حساب و کتاب کر رہا ہے تاکہ سب جگہ اس کی ضرورتیں پوری ہوں, تو ٹھیک ہے. آدمی یہ سوچتا ہے بھائی میرے جیب میں صرف 500 روپیہ ہے اور 500 روپیے میں آج مجھے گھر کی فلاں ضرورت پوری کرنی ہے, بچوں کی فلاں ضرورت پوری کرنی, اس لیے میری جیب جو ہے 100 روپیہ افورڈ کر سکتی ہے کہ میں صرف 100 روپیہ خرچ کر سکتا ہوں. یہ سمجھداری ہے, یہ غلط نہیں. اللہ کا دیا ہے, اس کے پاس کچھ نہیں, 500 روپیہ. آدمی کہہ رہا ہے کہ اب ضرورت ہے کھانے کی, خواہش ہوتی ہے 500 روپیہ میں کیوں دوں, تو اسلام کہتا ہے کہ خود پر خرچ کرنے میں آدمی کو بخیلی نہیں کرنی چاہیے, بلکہ آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر آدمی خود پر خرچ کرتا ہے اور خاص طور پر اس نیت کے ساتھ کرتا ہے کہ اللہ کی حلال روزی روٹی کھا کر جو طاقت میرے بدن میں آئے گی اس سے اللہ کی بندگی کروں گا, اچھے کام کروں گا, لوگوں کے کام آؤں گا, اگر یہ نیت کرتا ہے تو پھر اس کا کھانا اس کی اپنی ضرورت بھی ہے, اس کی اپنی عبادت بھی ہے. ما اطعمت نفسك فهو صدقہ, تم جو اپنے آپ کو کھلاؤ وہ صدقہ ہے. وما اطعمت ولدك وزوجتك وخادمك فهو صدقہ, اور جو تم اپنے بچوں کو کھلاتے ہو اور اپنی بیوی کو کھلاتے ہو اور اپنے نوکر کو کھلاتے ہو, یہ بھی صدقہ ہے. یہ بھی بڑی اہم بات ہے. آدمی اپنے نفس کے ساتھ تو کبھی بخیلی نہیں کرتا, لیکن بچوں پر بیوی پر خرچ کرتے ہوئے اللہ کا فضل و کرم ہے. جن لوگوں کے دلوں میں محبت ہوتی ہے وہ اجر و ثواب کی امید نہ بھی ہو تو محبت میں خرچ کرتے ہیں. لیکن اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ آپ یہ سمجھ کر کہ یہ بچے میرا مجھ پر حق رکھتے ہیں, میری بیوی مجھ پر حق رکھتی ہے, آپ اگر ان کو اچھا کھلاتے ہیں, اچھا پہناتے ہیں, اچھا دلاتے ہیں, اپنی استطاعت دیکھ کر, اپنی جیب دیکھ کر جس قدر زیادہ وسعت پیدا کر سکتے ہیں, جس قدر اچھا ان کو کھلا سکتے ہیں, پہنا سکتے ہیں, اتنا ہی زیادہ وہ آپ سے راضی رہیں گے, لیکن اتنا سارا مال آپ کا جو ہے صدقے میں شمار ہوگا. اور یہی معاملہ خادم کے ساتھ بھی, گھر کا نوکر, آپ کے اپنے گھر کے نوکرانی, خادمہ, کام کرنے والا, کام کرنے والی, اس پر اگر آپ خرچ کرتے ہیں تو یہ خرچ کرنا بھی آپ کے لیے صدقہ شمار کیا جائے گا. اس لیے کبھی بھی خرچ کرنے میں آدمی کو بخیلی نہیں کرنی چاہیے, اسراف نہ کرے, بیجا خرچ نہ کرے, فضول نہ کرے. اور اگر استطاعت محدود ہے تو ویسی صورت میں بھی آدمی جوش میں آ کے خرچ کر دے, بعد میں ہاتھ پھیلانے کی نوبت آئے یا ان کی ضرورتیں پوری نہ ہو, یہ بھی نہ کرے. لیکن دونوں کے درمیان آدمی اگر حساب کتاب برابر رکھتا ہے اور وسعت اللہ نے دی ہے, جتنی وسعت دی ہے اتنی وسعت اپنی اولاد پر کھلانے پلانے اور اپنے خادمہ پر خرچ کرنے میں کرتا ہے, تو بالکل یہ کار ثواب ہے, ثواب کا کام ہے. اللہ کے پاس صدقہ کرنے کے برابر ثواب آپ کو ملے گا. یعنی آپ نے اپنے گھر والوں کو کھلا بھی دیا اور اللہ کے پاس اجر و ثواب کما بھی لیا. یہ دونوں کی دونوں باتیں ہوتی ہیں. یہ پہلی حدیث ہے جو اس باب میں امام بخاری نے نقل کی, یہ حضرت مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت. اس باب کی جو دوسری حدیث ہے وہ بھی صحیح سند کے ساتھ آئی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیر الصدقۃ ما بقا غنا, کہا کہ سب سے بہتر صدقہ کیا ہے. سب سے بہتر صدقہ, اللہ کی راہ میں کئی, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے کئی طریقے ہیں. آپ نے ایک فقیر کو مانگنے والے کو دیا, بیوہ کو تلاش کر کے اس کے کھانے پینے کا انتظام کیا, یتیم کی کفالت کر لی, مسجد میں آپ نے خرچ کیا, یا آپ نے جو ہے مختلف خیر کے راستوں میں علم کے عام کرنے, علم والے پر خرچ کیا کہ وہ جو ہے علم سیکھے اور سیکھ کر سکھائے, جو بھی آپ نے راستے بہت ہیں خرچ کرنے کے, ان میں سب سے بہتر صدقہ کون سا ہے؟ اللہ کے نبی نے ایک بات کہی, وہ صدقہ جو بے نیازی کو باقی رکھے. وہ صدقہ سب سے اچھا ہے جو بے نیازی کو باقی رکھے. کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کے دو مطلب بیان کیے گئے. ایک مطلب تو یہ بیان کیا گیا کہ سب سے اچھا صدقہ یہ ہے کہ آدمی خود کو بے نیاز کرنے کے بعد جو بچتا ہے وہ خرچ کرے. اب ایسا نہ ہو کہ جوش میں آ کر آج میں نے سارا مال آپ کو دے دیا, کل مجھے ضرورت پڑ گئی تو میں آپ کے سامنے آ کے ہاتھ پھیلانے والا بن گیا, تو یہ اچھا صدقہ نہیں. بہتر صدقہ وہ ہے کہ میں خود بے نیاز ہو جاؤں, یعنی میرے پاس کوئی مانگنے آ رہا ہے, میں دیکھ رہا ہوں میری بھی ضرورت ہے, تو اپنی ضرورت کا حساب کرنے کے بعد جو زائد پیسہ, جو زائد میرے پاس چیزیں ہیں وہ میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوں, تو یہ بہترین صدقہ ہے کہ میں خود بے نیاز ہو کر لوگوں پر خرچ کر رہا ہوں. یہ ایک مطلب بیان کیا گیا اور یہ صحیح مطلب ہے. یہ بھی
یہ دوسرا مطلب یہ بھی بتایا گیا کہ سب سے بہتر صدقہ وہ ہے کہ جس پر آپ صدقہ کر رہے ہیں آپ اس کو بے نیاز کر دیں. آپ کے سامنے مانگنے والا آیا, وہ آدمی کہہ رہا ہے بھائی مجھے بھوک کھانا کھانا ہے, پیسہ دیجئے. 10 روپیہ دے کر بھی آپ ہٹ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں, لیکن آپ سوچتے ہیں کہ اس آدمی کی ضرورت کھانا ہے اور کھانے کی قیمت ہوٹل میں کتنی ہے, آپ اندازہ لگاتے ہیں, یا تو ہوٹل لے جائیں یا اس کی قیمت کا اندازہ لگا کر کہتے ہیں بھائی یہ کام کرو, کھانے کا خرچ تمہارے دوپہر کا 50 روپیہ ہوتا ہے, 100 روپیہ ہوتا ہے, الو میں 50 روپیہ دے دیتا ہوں, 100 روپیہ کسی اور سے مت مانگو. اللہ کے نبی نے کہا یہ سب سے بہتر صدقہ ہے جو سامنے والے کو بے نیاز کر دے, سامنے والے کو بے نیاز کر دے. یہاں اس باب میں اس حدیث کو لانے کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپنے خادم پہ خرچ کرتے ہوئے, اپنی بیوی پہ خرچ کرتے ہوئے, اپنے بچوں پہ خرچ کرتے ہوئے ایسے خرچ کرو کہ وہ بے نیاز ہو جائیں. خرچ کرو لیکن ان کے اندر ابھی جو ہے ضرورت باقی رہے تو تمہارا خرچ صدقہ ہے, لیکن یہ صدقہ بہترین صدقہ نہیں. بہترین صدقہ یہ ہے کہ اپنے بچوں پر, اپنی بیوی پر اور اپنے خادم نوکر پر اس طرح خرچ کرو کہ اس کی جو ضرورت ہے وہ ضرورت پوری ہو جائے, وہ بے نیاز ہو جائے, وہ اپنی ضرورت کے لیے پھر نہ کمی محسوس کرے نہ کسی اور کی طرف دیکھنے پہ مجبور ہو. یہ حدیث کا سیدھا مطلب ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اگلی بات آپ نے کہی, والید العلیہ خیر من الید السفلہ. مسلمان کی زندگی کے لیے بہت بڑی تعلیم ہے, اور بدقسمتی سے سماج ہمارا جو ہے بالکل اس کے الٹ ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ اونچا ہاتھ نچلے ہاتھ سے بہتر ہے, اونچا ہاتھ یعنی دینے والا ہاتھ نچلے ہاتھ سے بہتر ہے. یعنی اسلام یہ کہتا ہے کہ ایک مسلمان کو ہمیشہ یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ دینے والا بن کر رہے. بہت زیادہ دیں یہ ضروری نہیں, لیکن تھوڑا دیں, لیکن دینے والے بن کر رہیں آپ. یعنی آپ مانگنے والے نہ رہیں, لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے والے نہ رہیں, آپ دینے والے بن کر رہیں. اسی لیے آدمی کو اتنا کم از کم کمانا چاہیے کہ سب سے پہلے خود پر خرچ کر کے اپنی ضرورتوں کو پورا کریں, پھر اس کی ذمہ داری میں جو ہوتے ہیں, اس کی اپنی بیوی, اس کی اولاد, اور اگر والدین وغیرہ بھی ہیں وہ, یا اگر اس نے کسی کی کفالت, یتیم بچے کی, کسی کی ذمہ داری, جو اس کی ذمہ داری میں ہیں ان کو بے نیاز کرے, اور ان کو کرنے کے بعد ایک آدھ لوگوں کی مدد کر سکے, بڑا انعام صحیح لیکن مدد کر سکے. اتنا کم از کم آدمی کو کمانا چاہیے, اتنا آدمی کو جو ہے خوددار ہونا چاہیے, اتنا کم از کم خود کفیل ہونا چاہیے, اتنی استطاعت ہونی چاہیے. اللہ کے نبی نے کہا کہ الید العلیا خیر من الید السفلہ, اونچا ہاتھ نچلے ہاتھ سے بہتر ہے. اس کی تفسیر آئی کہ خرچ کرنے والا ہاتھ, دینے والا ہاتھ بہتر ہے مانگنے والے ہاتھ کے مقابلے میں. آج ہمارے سماج کی ایک بہت بڑی خرابی, سماج کی خرابی ہے یہ فقر و فاقہ, یہ جو مانگنے کی جو عادت ہے, آپ یقین مانیں اس کا تعلق مجبوری سے کم ہے, مجبوری سے کم ہے, بسا اوقات مجبوری سے سرے سے ہے ہی نہیں. وہ آدمی جو بھوک پیاس مٹانے کے لیے مانگتا ہو, وہ آدمی مجبور ہو کر جو مانگتا ہو, ایسے لوگ بہت کم ہیں ہمارے سماج میں. ہوں گے, ایسا نہیں کہ نہیں ہے, ہوں گے, لیکن جو مانگنے والوں کی تعداد نظر آتی ہے, کوئی مہذب انداز سے مانگتا ہے, کوئی غرض تہذیب سے باہر ہو کر مانگتا ہے, کوئی مسجد کے دروازے پہ آ کے مانگتا ہے, کوئی دوسرے, لیکن مانگنے کی یہ جو عادت ہے یہ ہمارے سماج کا ناسور بن گیا ہے. اسلامی شریعت نے باقاعدہ مانگنے کے آداب بھی بتائے کہ کب آدمی کسی سے مانگ سکتا ہے, وہ انشاءاللہ آگے دروس میں آئے گی بات اگلے دروس کے اندر. لیکن یہاں میں یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ اسلام کی یہ بڑی سنہری تعلیم ہے کہ مسلمان کو دینے والا بن کر جینا چاہیے, لینے والا بن کر نہیں جینا چاہیے. ہمارے سماج میں اس کے مقابلے میں مانگنا اور طرح طرح سے مانگنا, مانگنے کے طریقے الگ ہیں, مانگنے کا رواج بہت زیادہ اور انتہائی غلط رواج ہے. اس رواج کو ختم ہونا چاہیے, اس کے سلسلے میں ہم کوشش کریں. اللہ کے نبی نے کہا کہ اونچا ہاتھ نچلے ہاتھ سے بہتر ہے. وَابْدَأْ بِمَنْ تَعُولُ, یہ تیسری اہم تعلیم بتائی, یہ تیسری اہم تعلیم بتائی کہ اب خرچ کرنا ہے تو سب سے پہلے تمہارے خرچ کا مستحق وہ ہے جن کی کفالت تمہارے ذمے ہے. لوگ, بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں غریب کو دیتے ہیں تو ثواب ملتا ہے, اپنے لوگوں پہ خرچ کریں گے تو ثواب کہاں ملے گا. نہیں, الٹا ہے معاملہ. اپنے لوگوں پہ, قریبی لوگوں پہ, رشتہ داروں پر, اور خاص طور پر جن کی کفالت آپ کے ذمے, ان پہ خرچ کرتے ہیں تو آپ کو ڈبل ثواب, دگنا اجر ملے گا.
دوگنا اجر ملے گا. ایک تو رشتہ دار اس کا حق ادا کرنے, رشتہ داری نبھانے کا ثواب, اور دوسرا اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ثواب. وہی آپ نے کسی دوسرے آدمی کو دیا تو اس پر بھی ثواب ہے, وہ صدقے کا ثواب ہے. رشتہ داری تو ہے نہیں کہ رشتہ داری نبھانے کا آپ کو ثواب ملے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا وابدأ بمن تعول, وابدأ بمن تعول. میں یہ بات اکثر جو ذکر کرتا رہا ہوں, آج پھر دہرانا چاہتا ہوں, ہمارے جو اصحاب ثروت ہیں, دولت مند حضرات ہیں, ایک عجیب چیز ان کے اندر دیکھنے کو آتی ہے. رمضان کا مہینہ آتا ہے یا دوسرے مہینے آتے ہیں یا دوسرے اوقات میں, وہ باہر کے لوگوں پہ خوب خرچ کرتے ہیں, رشتہ داروں میں خرچ کرنے میں وہ جو ہے اکثر کمی کرتے ہیں. سبب کیا ہے؟ رشتہ داری میں کبھی ناراضگی ہو گئی, کبھی انہوں نے کچھ کہہ دیا, میں نے کچھ کہہ دیا, ناراضگیاں کچھ ایسی ہیں کہ اس کے بعد اب رشتہ داروں پہ خرچ کرنے میں جھجکتے ہیں, باہر والوں کو دیتے ہیں. جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ رشتہ داروں پہ آپ خرچ کریں. اس کا فائدہ کیا ہوگا پتہ ہے؟ آپ اگر رشتہ داروں پہ خرچ کریں گے, یہ آپ کا خرچ کرنا خود آپ کے اپنے دل میں جو ناراضگی اس کو گھٹانے کا سبب بنے گا. اور اگر انہوں نے زیادتی کی ہے, آپ ان کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں, ان کو دیتے ہیں, آپ کے دینے کی وجہ سے ہو سکتا ہے ان کو شرمندگی کا احساس ہوگا, کل وہ آ کر آپ کے سامنے معذرت چاہیں گے. تو اسلام نے یہ جو تعلیم دی ہے کہ خرچ کرنے کے معاملے میں بھی اپنوں پر پہلے خرچ کرو, پہلے وہ جو تمہاری ذمہ داری میں, پھر وہ جو تمہارے رشتہ دار اور قریبی ہیں, پھر اس کے بعد پرائے لوگوں کو بھی دینے کی کوشش کرو. اسلام یہ کہتا ہے, اس کی بڑی اہمیت ہے اور سماجی سطح پر اس کے بڑے اچھے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے, ہم نے دیکھا ہے اہل ثروت کو خرچ کرتے ہیں, اچھی جگہوں پہ مسجد کو دیتے ہیں, مدرسوں کو دیتے ہیں, یا کبھی کسی غریب مسکین یتیم کو ڈھونڈ کر دیتے ہیں, اچھی بات ہے. لیکن ان سے پہلے آپ کے اپنے قریبی رشتہ داروں کا, آپ کے اپنے وہ جو کفالت میں ذمہ داری میں ہیں یا آپ سے تعلقات رکھتے ہیں رشتہ داری کا, ان پر خرچ کرنا زیادہ فضیلت والا کام ہے. اس مسئلے کو آپ یاد رکھیں. اس کے بعد حدیث کے اندر یہ الفاظ ہے تقول امرأتک انفق علی او طلقنی. یہ الفاظ صحیح, مسئلہ یہ ہے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نہیں ہیں. راوی نے وہ جو الفاظ آئے کہ سب سے بہتر صدقہ وہ ہے جو بے نیازی کے ساتھ ہو, کہ آپ اسے بے نیاز کر دیں, اس کو سمجھانے کے لیے راوی نے کہا ہے کہ ایسا آدمی خرچ کرے کہ تمہارے خرچ کرنے کے بعد بھی بیوی کہتی رہے انفق علیہ او طلقنی, یا تو اور مجھے دو یا نہیں تو طلاق دے دو, یا یقول مملوک کا انفق علیہ او بعنی, یا آپ کا نوکر کہے کہ مجھ پر اور خرچ کرو, یا نہیں تو مجھے جو ہے کسی اور کے ہاتھ بیچ دو جو مجھے میری ضرورت کے مطابق اخراجات دے سکے. ويقول ولدك الى من تكلنا, یا آپ کا بچہ کہے کہ دے نہیں رہے آپ ہمیں, آخر کس کے بھروسے چھوڑنا چاہتے ہیں, اللہ کا دیا سب کچھ ہے آپ کے پاس, ہمیں دینے میں بخیلی کیوں کر رہے ہیں, ہم کس کے سہارے جئیں گے, آپ اگر نہیں دیں گے تو کون ہمیں دے گا. تو اگر بیوی یہ کہتی ہے, غلام یہ کہتا ہے, آپ کا بیٹا بچہ آپ کا یہ کہتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے خرچ کرنے میں بخیلی کی ہے, ثواب کمانے میں بخیلی کی ہے. آپ کا صدقہ سب سے بہتر صدقہ ہوتا اگر آپ نے اپنے بیوی بچوں پر بھرپور طریقے سے خرچ کیا ہوتا. یہ روایت ہے, یہ الفاظ راوی کے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نہیں. راوی نے اس کی وضاحت کی ہے کہ خرچ کرتے ہوئے اتنا خرچ کرو کہ سامنے والا بے نیاز ہو جائے. اور اس باب کی جو آخری حدیث ہے وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, صحیح سند کے ساتھ, یہ حسن درجے کی یہ روایت ہے, حسن درجے کی یہ روایت ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالصدقہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کو ترغیب دلائی کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو, صدقہ کیا کرو. فقال رجل, تو ایک آدمی نے کہا اللہ کے نبی عندی دینار, اللہ کے نبی میرے پاس ایک ہی دینار ہے, میں کس کو دوں؟ تو اللہ کے نبی نے کہا انفق علی نفسک, کہا ایک ہی دینار ہے سب سے پہلے خود پہ خرچ کرو. قال عندي آخر, کہا اللہ کے نبی اگر میرے پاس اپنے پاس خرچ کرنے کے بعد بھی اگر کوئی دینار ہو. قال انفقه على زوجتك, اپنی بیوی پر خرچ کرو. قال عندي آخر, اس نے کہا اللہ کے نبی میرے پاس کچھ اور بھی ہیں. تو اللہ کے نبی نے کہا انفقه على خادمك, اپنے نوکر پہ خرچ کرو. ثم انت ابصر, اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر اس کے بعد بھی تمہارے پاس ہیں تو دیکھو میں نے جیسے ترتیب بتا دی ہے کہ سب سے پہلے تم, پھر تمہاری بیوی یا تمہارے بچے جو تمہاری ذمہ داری میں ہو, پھر وہ جو تم سے جڑے ہوئے ہیں جیسے تمہارا نوکر تمہارا خادم, اسی طرح تم سے قریب کون ہیں ان کو دیکھتے جاؤ. انت ابصر, یعنی اس کے بعد بھی اگر تمہارے پاس خرچ کرنے کے لیے امکان ہے, پیسہ ہے, دینار و درہم باقی ہے, تو اسی حساب سے دیکھتے جاؤ, جو تمہارا جتنا قریبی ہے اس پر اتنا ہی زیادہ تم جو ہے دیتے جاؤ, خرچ کرتے جاؤ. معلوم یہ ہوا کہ اس باب میں
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیثیں امام بخاری نے اکٹھا کی ہیں جو بتاتی ہیں کہ خود پر، اپنی اولاد پر، اپنی بیوی پر اور اپنے نوکروں پہ خرچ کرنا، یہ خرچ بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کے پاس ثواب کمانے کا بھی ذریعہ ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جو آداب ہماری روزمرہ زندگی سے متعلق آداب ہمیں اور آپ کو بتائے جا رہے ہیں، ان آداب پر صحیح طریقے سے سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔